السلام عليكم، دكتور سيدنا شادي، كارداري ريفور سمستر، ديكتي زيرو بل، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے انجائنا، جس کو دوسرا جسپن بھی اس کو بولتے ہیں. یہ ایک وارننگ سائن ہے، یہ کوئی ڈیزیز نہیں ہے، یہ ایک سائن ہے جو کہ آپ کو پھر آگے کی طرف لے کے جاتی ہے. آگے آپ کو ایک الارمنگ سائن ہوتی ہے اور آپ کو بتاتی ہوتی ہے کہ کوئی پیتھولوجی ہو رہی ہے آپ کے گاڑی میں، کوئی مسئلہ آ رہا ہے. تو آج ہم نے اس پہ ڈیٹیل میں بات کرنی ہے اور اس کے ڈائگنوسس پہ، اس کے مینجمنٹ پہ ڈیٹیل ہم نے اس پہ بات کرنی ہے. ایک پولیس میں بات کی ہے کہ بہت بڑی حیرانی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بڑی حیرانی کی بات یہ ہے کہ تو اپنے بھائی سے کوئی بات کرے اور وہ تجھے اس بات کی سچا جان رہا ہے اور تو اس سے جھوٹ رہا ہے، تو یہ سب سے بڑی حیرانی ہے. چلیے اپنے لیکچر پہ آتے ہیں. تو انجائنا، انجائنا جس کو چسپین بھی بولتے ہیں، یہ ایک ڈسکمفرٹ ہوتی ہے، ایک تکلیف ہوتی ہے جو ہارٹ کے مسلس کی وجہ سے ہوتا ہے. ہارٹ کے مسلس کو کیا ہوتا ہے، اس کو بلڈ سپلائی جو ہوتی ہے وہ صحیح نہیں ہو پا رہی ہوتی، تو اس کی وجہ سے جو ہمارے چیسٹ میں پین ٹائپ آتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں، انجائنا، یا اس کو چسپین بھی بولتے ہیں. اور یہ ہوتا کس طرح، یہ فیل کیسے ہوتا ہے، اس طرح لگتا ہے کہ چیسٹ پہ کوئی پریشر پڑ رہا ہو، چیسٹ کو کسی نے اسکویز کر دیا ہو، اور ڈسکمفرٹ فیل ہوتی ہے اس میں، شولڈرس میں، آرم میں، جا میں اور بیک میں. تو یہ طرح کے اس میں یہ سائن سمپٹم اس کے ہوتے ہیں. انجائنا کوئی ڈیزیز نہیں ہے، یہ خود ایک سائن سمپٹم ہے، ایک سمپٹم ہے. آپ کو بتاتی ہے کہ ہارٹ کے بلڈ سپلائی میں کوئی مسئلہ ہے. جیسے کہ تھرڈ سیمسٹر میں آپ کل نے پڑھا ہوگا کہ ہارٹ کی کوہرنی سرکولیشن میں کوئی آؤگی، اگر کوئی پیتھولوجی آئے گی اس کی وجہ سے، ہارٹ کے مسل کو بلڈ سپلائی نہیں ہوگی، تو اس کی وجہ سے کیا ہوگا، انجائنا ہوگا. اس کے پھر بہت سارے ٹائپ ہیں، اگر ویسکولر ٹائپ ہے، اپنی انٹرمیٹر ٹائپ ہے، اسٹیبل انجائنا ہے، انسٹیبل انجائنا ہے، ویریئنٹ انجائنا ہوتا ہے، اس کے کچھ ٹائپس ہوتے ہیں. لیکن زیادہ تر یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ کروڑوں آرٹری نیرو ہو جاتے ہیں یا بلاک ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے انجائنا کے پینس آتے ہیں. ٹائپس اس کے کچھ، اسٹیبل انجائنا یا اس کو انجائنا پیکٹورس بھی بولتے ہیں. نام سے اس کا پتہ چلتا ہے کہ آپ آرام سے بیٹھے ہوں، آپ کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر رہے، اور کوئی ایکٹیویٹی نہ ہونے کے باوجود بھی آپ کو جو پین فیل ہوتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، اسٹیبل انجائنا. انسٹیبل اگر آپ کوئی ایکٹیویٹنگ موومنٹ کر رہے، کوئی ایکسرسائز کر رہے، کوئی ایسا موومنٹ کر رہے، اس کی وجہ سے ہارٹ کے ہب کے ہارٹ پریشر بڑھ رہا ہے، ورک آؤٹ زیادہ ہو رہا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں، اسٹیبل انجائنا. انزومیٹل انجائنا، انزومیٹل یا کسی بھی پیتھولوجی کی وجہ سے جو انجائنا ہوتی ہے، جو پین ہوتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں، انزومیٹل انجائنا. مائکروویسکولر، جس میں چھوٹے چھوٹے ویسلز انوالو ہوتے ہیں اور وہ بلاک ہو جاتے ہیں، اسکیمک ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے جو پین ہوتا ہے، اس کو کیا بولتے ہیں، مائکروویسکولر انجائنا. اس کے ریسک فیکٹر رسک کون کون سے ہوتے ہیں، اگر کولیسٹرول لیول جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، انہیلدی کولیسٹرول لیول بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، ہائی بلڈ پریشر، پی ایس کا ایک رسک ہے، اسموکنگ، ڈائبٹیز، اوور ویٹ یا اوبیسٹی، میٹابولک سنڈرومس جو ہوتے ہیں، میٹابولک سنڈروم جو بہت سارے میٹابولک سنڈرومس آتے ہیں ہمارے ساتھ، اس پہ ہم کریں گے. انیکٹیویٹی، انیکٹیویٹی 95% کاز ہوتی ہے اس کی، رسک ہوتی ہے انجائنا کی، اس کی طرف لے کے جاتے ہیں، ہارٹ کی ڈیزیزز کی طرف لے کے جاتے ہیں. انہیلدی ڈائٹ ہے، ہم ہیلدی ڈائٹ نہیں لے رہے، اس کی وجہ سے بھی اس کے لیے ہو سکتا ہے، زیادہ فیٹس لے رہے ہیں، زیادہ کولیسٹرول لے رہے ہیں، اس کی وجہ سے کاز ہو سکتی ہے. اولڈر ایج اس طرح ہو سکتا ہے کہ یہ زیادہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہاں پہ ہمارے سارے جو ویسکولیٹرز اور ہمارے سارے کیا ہو جاتے ہیں، وہ پیک ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی یہ ہو سکتے ہیں. پھر اس کی ڈائگنوسس ہم کس طرح کریں گے، تو فیملی ہسٹری اگر ہم اس کے گھر میں کسی کو کوئی اس طرح کی کوئی تکلیف ہو اور ہارٹ کے ریلیٹڈ، تو یہ اس میں بھی آ سکتا ہے. دوسرے، اگر اس شخص کو یا اس کو کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے، ہارٹ کے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ ہے، تو اس کی وجہ سے بھی انجائنا کے پین نارملی ہو سکتے ہیں اس کو، اور یہ اس کے فزیکل سائنس آف سمجھتے ہیں. اور دوسرے جو ای سی جیز ہوتے ہیں، جو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں، اسٹریس ٹیسٹنگ ہوتی ہے، ٹریڈ مل ہوتا ہے، اس پہ ہم اس ٹرک کو دوڑاتے ہیں، اس کچھ سسٹمس لگے ہوتے ہیں جو کہ مانیٹر میں نوٹ ہو رہے ہوتے ہیں. بلڈ ٹیسٹ ہوتے ہیں اس کے، چیسٹ ایکس ریز ہوتے ہیں کہ ایسا نہ ہو تو یہ ہو سکتا ہے چیسٹ ایکس رے کی وجہ سے، چیسٹ ایکس رے میں یہ لگا ہو سکتا ہے کہ چیسٹ کا پریشر پڑ رہا ہو ہارٹ پہ، تو اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے.
परिणामी एंजियोग्राफी, तो एंजियोग्राफी में हम बॉडी के अंदर डायलेशन भी करते हैं वो भी कर सकते हैं, और अंतिम हार्ट में ब्लड ट्यूमोग्राफी जो होती है वो भी हम इसके लिए कर सकते हैं। इसकी ट्रीटमेंट क्या होगी? तो ट्रीटमेंट देखो तो साइन है, तो सबसे पहले लाइफ स्टाइल इसके चेंज कर सकते हैं, इसके जो रिस्क होते हैं वो कम कर देते हैं, तो इसकी वजह से ये नहीं हो सकती। अगर स्मोकिंग कर रहा है तो वो हम इससे कर ख़त्म करें, अगर वो इनएक्टिव है तो उसको एक्टिवेट करें, तो ये भी इसके लिए ठीक है। मेडिसिन जो आती है इसके लिए मेडिसिन सचेत नहीं है, लेकिन जो ब्लड थिनर्स होते हैं तो वो हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ जो एस्पिरिन होती है स्पेशली हमारे साथ, तो वो हम यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। कार्डिक प्रोसीजर्स, कार्डिक जैसे कि हमारे साथ बहुत सारे प्रोसीजर आते हैं, एस कम्पेयर इस प्रोसीजर में इस तरह के नहीं जाते, लेकिन कार्डिक के तहत ऑपरेशन या कैबिज होती है, कैबिज का मतलब ये है कि आर्टरी बाईपास सर्जरी होती है, तो वो हम इसके लिए कर सकते हैं। कार्डिक रिहैब प्रोसीजर्स, कार्डिक रिहैब प्रोसीजर जिसमें हम कार्डिक एक्सरसाइजेस कर पाते हैं इसके लिए, और एक फैटिक एक्सरसाइज करवाते हैं इसके लिए, स्ट्रेस टेस्ट करवाते हैं, बहुत एक्सरसाइजेस करवाते हैं ताकि ये बंदा इनएक्टिविटी से एक्टिव लाइफ की तरफ आए और अपने। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, उम्मीद है आप सबको आज के टॉपिक की समझ आ गई।